नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आज मैं नाचीज़ मोहम्मद तालिब रज़ा आप लोगों की खिदमत में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और उनका सब्र बयान करना चाहूँगा। अल-मुख्तसर अपनी बात को चंद अल्फाज में कहकर ख़त्म करूँगा कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कोई औलाद न थी तो अल्लाह तबारक व तआला से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दुआ करते थे, ऐ अल्लाह तबारक व तआला मुझे औलाद अता कर दे, ऐ मेरे रब मुझे औलाद अता कर दे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनके घर में हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। कुछ वक्त गुज़रता है और मुफस्सिरीन कराम उस वक्त इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र को कोई तकरीबन 8 साल या ज़्यादातर किताबों में 13 साल उम्र बताई गई है। उस वक्त में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ज़िलहिज्जा की 8वीं तारीख़ की रात को ख्वाब आता है और अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से फरमाया, हुक्म दिया, है इब्राहीम अलैहिस्सलाम तुम मेरी राह में अपनी अज़ीज़ तरीन चीज़ कुर्बान करो। तो उस 8वीं तारीख़ के दिन को पूरा दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सोचने में गुजार देते हैं। तो इस दिन को यौमुल तरविया यानी सोचने का दिन कहा जाता है। पूरा दिन सोचते रहे, फिर 9वीं तारीख़ की रात में जब सोते हैं फिर वही ख्वाब दोबारा आता है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फिर सुबह को सोचते हैं और सोचते सोचते फिर उन्हें ये मालूम हो जाता है कि अल्लाह तबारक व तआला मुझसे कुछ कुर्बान करने को फरमा रहा है। तो इस दिन ये पहचान लेते हैं कि ये ख्वाब अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से है। तो इस दिन को यौमुल अरफा 9 तारीख़ को यौमुल अरफा यानी पहचानने का दिन कहा जाता है। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कई हज़ार ऊँटों को कुर्बान किया अल्लाह की राह में, मगर 9 तारीख़ को जब फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सोते हैं तो फिर ख्वाब में वही बातें होती हैं। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम मेरी बारगाह में तुम सबसे अज़ीज़ चीज़ अपनी कुर्बान करो। सुबह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उठते हैं और ये कहते हैं कि मेरे लिए सबसे अज़ीज़ चीज़ दुनिया में जो है इस वक्त वो मेरी औलाद है, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम है। अब हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तैयार करते हैं और तैयार करवाने के बाद में मिना के मैदान की तरफ चल देते हैं। जब वो जा रहे होते हैं तो रास्ते में एक जगह शैतान हाइल हो जाता है और कहता है, वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दोस्त की शक्ल में आता है और आने के बाद में कहता है, आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कुर्बान करने के लिए जा रहे हैं। आप अपने ख्वाब को अल्लाह का ख्वाब बताते हैं, वो ख्वाब बेख्याली भी हो सकती है। आप कोई और चीज़ कुर्बान करते हैं, अपनी औलाद को कौन सा बाप कुर्बान करता है? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कहते हैं, नहीं, नबियों के ख्वाब झूठे नहीं हो सकते और अल्लाह तबारक व तआला ने मुझसे मेरे बेटे की कुर्बानी को मांगा है, अगर मेरी कुर्बानी को भी मांगता तो मैं पेश कर देता। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इतना कहते हैं, वो शैतान फिर नहीं हटता है और बीच में वो दीवार के तरीक़े से खड़ा हो जाता है, बन जाता है। तो ये फ़रिश्ता आता है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कंकड़ियों के बारे में बताता है कि शैतान को 7 कंकड़ियाँ मारिए। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उसे कंकड़ियाँ मारते हैं तो वो फिर
وہاں سے بھاگ جاتا ہے، چلا جاتا ہے، پھر آگے بڑھتے ہیں دوسری جگہ، پھر شیطان آتا ہے، پھر آپ کنکڑیاں مارتے ہیں، پھر آگے بڑھتے ہیں، پھر شیطان کو کنکڑیاں آپ مارتے ہیں۔ 3 جگہوں پر ایسا ہوتا ہے۔ اس کے بعد مقام خاص پر جس جگہ پر حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنا چاہتے ہیں، اس جگہ پر پہنچ جاتے ہیں، اور پہنچنے کے بعد میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بتایا، میرے بیٹے میں تجھے اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لایا ہوں۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام، اللہ اکبر، نبیوں کی اولاد سے ہیں، وہ بھی ایک نبی ہوئے ہیں، وہ بھی اپنے صبر کا مظاہرہ اس طرح کرتے ہیں، اے میرے والد محترم ابا جان، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے تو یہ ایک بار کیا ہے، ہزاروں بار اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اگر پیدا کرے، ہزاروں بار میری قربانی مانگے تو میں اللہ کی راہ میں قربان ہو جاؤں گا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے چھری نکالی، چھری کو تیز کیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام عرض کرتے، ابا جان، اپنے کپڑوں کو میرے خون سے دور رکھنا اور اپنے آنکھوں پر پٹی باندھ لیں اور میرے منہ کی طرف نہ دیکھیں، تاکہ میں جب تڑپوں تو آپ کو رحم پدری آ جائے، باپ کی محبت آپ پر غالب آ جائے، تو تڑپنے کے لیے میرے ہاتھوں کو باندھ دیجئے تاکہ میں نہ پر تڑپوں، اور آپ میرے خون کو دیکھ کر محبت میں نہ پڑ جائیں، تو اس کے لیے آپ میرے چہرے پر کپڑا ڈال دیں، یا یہ کہا کہ آپ اپنے ہاتھ پر اپنے آنکھوں پر پٹی باندھ لیں۔ المختصر یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کاموں کو انجام دیا، ہاتھ کو باندھا اور چھری کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے گلے پر چلانے لگتے ہیں۔ ہزاروں بار چھری حضرت اسماعیل علیہ السلام کی گردن پر چلائی گئی، مگر کٹنے کا نام گردن نہیں لیتی ہے۔ چھری گردن کو نہیں کاٹ رہی ہے، چمڑی کے اوپر کی ہلکی سی پرت کو بھی چھری نہیں چھو رہی ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے غصے میں آ کر اس چھری کو ایک پتھر پر پٹک دیا تو پتھر ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے۔ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں، چھری تو اسماعیل علیہ السلام کی گردن کو کیوں نہیں کاٹتی؟ تو نے اس پتھر کے تو ریزے ریزے کر دیے ہیں۔ چھری کو زبان عطا کی جاتی ہے، وہ عرض کرتی ہے، اے اللہ کے نبی ابراہیم علیہ السلام، میں اسماعیل علیہ السلام کے گلے کو کیسے کاٹ دوں؟ آپ کہتے ہیں گلے کو کاٹ دے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ خبردار، تو اسماعیل علیہ السلام کے گلے کو کاٹ نہیں سکتی ہے، ایک بال پر کو بال باقا بھی نہیں کر سکتی، تجھے یہ حکم اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دیا جاتا ہے۔ اے اللہ کے نبی، میں اسماعیل علیہ السلام کے گلے کو نہیں کاٹ سکتی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام پھر غصے میں آتے ہیں اور چھری کو اٹھاتے ہیں، اور پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کے ارادے سے ان کے گلے پر چھری چلانے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ اسی وقت حضرت جبریل علیہ السلام جنت سے ایک میڑا لاتے ہیں، لانے کے بعد میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جگہ پر رکھ دیتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام جیسے ہی چھری چلاتے ہیں وہ میڑا ذبح ہو جاتا ہے۔ اس میڑے کا نام ضریر تھا۔ وہ میڑا اتنا خوش نصیب ہے کہ وہ جنت سے آیا تھا، اور اسے حضرت حابیل علیہ السلام پہلے ہی اللہ کی راہ میں قربان کر چکے تھے۔ یہ دنیا کا سب سے معتبر، سب سے معزز جانور کہ جو اللہ کی راہ میں 2 بار قربان کیا گیا، اور
جو کہ یہ جنت سے لایا گیا تھا، تو اس کے جسم پر آگ حرام تھی، تو اس جانور کے جسم کو پرندوں کو کھلایا گیا تھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میڈے کے عوض میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کو قبول کیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے صبر کو قبول کیا، اور قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس قربانی کو رائج کر دیا کہ قیامت تک آنے والے انسانوں میں جو مالک نصاب ہوں گے، جو اتنی مال و دولت رکھتے ہوں کہ وہ مالک نصاب ہو، جن کے پاس 52.5 تولہ چاندی یا 7.5 تولہ سونا یا اس کی قیمت یا تجارت کا سامان موجود ہو، تو اس پر قربانی واجب ہو جایا کرتی ہے۔ اور جب تک جس سال بھی جس وقت بھی وہ جب مالک نصاب ہے تو اس پر قربانی واجب ہے، وہ قربانی ضرور کرائے۔ اس سے اللہ تبارک و تعالی راضی ہوتا ہے، سنت ابراہیمی ادا ہوتی ہے، اور مال بھی پاک ہو جاتا ہے، مال میں خیر و برکت ہونے لگتی ہے، مال میں اللہ تبارک و تعالی برکت عطا فرما دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ شریعت کے احکاموں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور سنت ابراہیمی پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ بالآخر آپ حضرات سے گزارش ہے کہ اگر میری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو میری ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں، اور یوٹیوب پر اسے سبسکرائب کر دیں برائے مہربانی۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔